أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں میں آپ کا دوست عمران آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل بی کے جانور ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں تو آج کوئی میں منڈی کی ویڈیو نہیں بتا رہا بلکہ آپ کو ایک پیاری اور خوبصورت سی بچھڑی گھر کی ایک بچھڑی جو ایک گھر کی بچھڑی ہے وہ آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں جو کہ یہ مالک سیل کرنا چاہتے ہیں ایک پیاری بچھڑی یہ دیکھیں پیور فریزین میں بڑے بڑے اس کے اوپر بال ہیں بہت ہی پیاری بچھڑی ہے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور اس کی جو ماں ہے وہ پچھلے صوبے میں ابھی گبن کھڑی ہے پچھلے صوبے میں وہ 25 سے 30 لیٹر کے درمیان دودھ دیتی رہی ہے بہت ہی اچھی نسل کی یہ بچھڑی ہے یہ سیل مالک کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کے پاس پہلے بھی کافی جانور موجود ہیں تو اس کو یہ سیل کرنا چاہتے ہیں کوئی کم جانور رکھنا چاہتے ہیں اتنے وہ جانور نہیں رکھتے پیور فریزین میں بچھڑی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت فل پیور فریزین میں بچھڑی ہے اچھی بچھڑی ہے موٹی تازی بچھڑی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ تو یہ آپ کی دوستوں کی خدمت میں لے کر آیا ہوں اگر کسی دوست نے لینی ہو تو جلد سے جلد رابطہ کریں کیونکہ اس طرح کی چیز بہت ہی جلدی سیل ہو جاتی ہے پھر بعد میں دوستوں کے کمنٹ یار ہمیں نہیں دی ہمیں نہیں دی تو اس کے علاوہ کافی لوگ مجھ پہ واٹس ایپ پہ میرے دوست موجود ہیں جو مجھے کہتے رہتے ہیں مجھے بچھڑی لے کر دیں لیکن مجھے یاد سیریسلی نہیں رہتا ان دوستوں سے معذرت کرنا چاہوں گا مجھے یاد نہیں رہتا وہ دوست کہتے ہیں اگر کوئی بچھڑی ملے تو پہلے ہمیں بتایا کریں لیکن میں ان سے معذرت کرتا ہوں کہ مجھے یاد نہیں رہتا کون کون سے کیونکہ کافی لوگوں کے سے رابطہ ہوتا رہتا دن میں اس لیے دوستوں معذرت کے ساتھ مجھے یاد نہیں رہتا تو اس لیے اگر کوئی دوست ان میں سے موجود ہو تو وہ پہلے ہی رابطہ چلو واٹس ایپ پہ کر لے تو اس کا سودا فائنل کر ہمارا واٹس ایپ نمبر اور کنٹیکٹ نمبر ہمارا سکرین پہ چل رہا ہے تو ہم سے رابطہ ہمارا یہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے یہی کنٹیکٹ نمبر پہ ہم سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں یہی میرے دو رابطہ نمبر ہے ایک وہ جسٹ واٹس ایپ ہے وہ والا آج میں ادھر نہیں دے رہا میرا اپنا یہ نمبر ہے واٹس ایپ اور کنٹیکٹ نمبر مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فین میں اس کے تھان دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں یہ ابھی مجھ سے اصل میں ڈر رہی ہے کیونکہ میں بیر سے ایک آدمی آیا ہوں ایسے ہی تو اس نے ڈرنا تو تھا یہ تھان آپ کو دکھا رہا ہوں کالے تھان ہے ماشاءاللہ پیارے تھان بڑے بڑے ان کے تھانے ہیں اس کے یہ ابھی صحیح طرح دکھا نہیں رہی تو تھنوں میں بھی کافی فاصلہ بہت پیارے جو اس کی مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کی ڈیمانڈ 55,000 پوری 55,000 اس کی ڈیمانڈ ہے کر رہے ہیں اور اس میں تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے یعنی تھوڑی بہت والی اس میں رعایت ہوگی گھر کی بچھڑی ہے منڈی میں بھی کافی بچھڑیوں کے ریٹ ہوتے ہیں اگر کسی دوست نے لینا ہو تو جلد سے جلد رابطہ کرے تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ